बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। अज़ीज़ान गिरामी, हम अपनी आज की इस वीडियो के अंदर वहाबी देवखानी फ़िरका के कज़्ज़ाब आज़म ख़ाइन जनाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू की एक वीडियो पर गुफ्तगू करेंगे। जनाब की एक वीडियो पर जनाब ने जो हवाला जात पेश किए, उनमें किस तरह अयारी मक्कारी धोखाधड़ी और किस बयानी से काम लिया, हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अपनी इस वीडियो में उस पर गुफ्तगू करेंगे, तबसरा करेंगे। सामीन किराम, मामला कुछ यूँ था कि मौलवी मंजूर मेंगल साहब ये फ़ोन पर किसी से बात कर रहे हैं। गुफ्तगू करते हुए जनाब ये कहते हैं कि हमारे बलूचिस्तान के वज़ीर आला साहब हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह इतने दिलेर हैं कि घर में महसूर होकर रह गए, घर में बैठ गए औरतों के डर से कि अगर बाहर निकला तो औरतें मुझे लितर मारेंगी, औरतें मुझे लतरेशन करेंगी मेरी। इस तरह के जुमले मौलवी मंजूर मेंगल साहब ने वज़ीर आला के बारे में और हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सरकार के हवाला से अपनी गुफ्तगू में अदा की है। आज मैंने बयान में कहा कि हमारे बलूचिस्तान के वजीर आला इतना दिलेर है कि गरीब मासूर है, बंद है हजरत उस्मान की तरह, और खतरा के बाहर निकलूंगा तो औरतें जूते मारेंगे। अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए, आपकी हिफाजत फरमाए। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, यादावरी का शुक्रिया। सलाम। जब ये वीडियो, ये अल्फाज, ये जुमले लीक होते हैं, सोशल मीडिया की जीनत बनते हैं, वायरल होते हैं, तो हर मुहिब्बे सहाबा के जो सहाबा अलैहिम रिदवान से मोहब्बत करने वाले हैं, उन्होंने अपना एहतिजाज रिकॉर्ड कराया। सुन्नी उलमा उन्होंने भी एहतिजाज किया, रुजू का मुतालबा किया, और जिस तरह का अंदाज था मेंगल साहब का, इंतहाई घटिया अंदाज, भोंडा अंदाज, जिस तरह के जनाब ने कह के लगाए, फिर हर सुन्नी मुसलमान, सुन्नी आलिम ने एहतिजाज रिकॉर्ड कराया, और वहाबी देवखानी फ़िरका से ताल्लुक़ रखने वाले मौलवियों ने भी एहतिजाज किया, जिनमें मौलवी अब्दुल अजीज़ साहब लाल मस्जिद वाले और इसी तरह सिपा सहाबा के उलमा भी थे। उनकी तहरीरें, उनके बयानात भी सामने आए कि ये जो अंदाज था और ये जुमले हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान के लायक नहीं हैं। सुन्नी उलमा में एक आलिम है, मुहक्किक अहले सुन्नत मुनाज़िर इस्लाम, हज़रत अल्लामा पीर सैयद जुल्फ़कार शाह साहब गिलानी, उन्होंने भी एक वीडियो रिकॉर्ड की और दलाइल के साथ मौलवी मंजूर मेंगल साहब से मुतालबा किया। वो मेंगल साहब जो अपने आप को बहुत बड़ा मुदर्रिस समझते हैं, फसाहत व बलागत का इमाम समझते हैं, शाह साहब किबला ये फरमाते हैं कि अरकान तशबीह की रोशनी में अपने इन जुमलों को दुरुस्त साबित करें। हम भी देखें कि जो आपने जुमले इस्तेमाल किए, अदा किए, अल्फाज बोले जनाब उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान में, वो ज़रा अरकान तशबीह की रोशनी में आप उनकी वजाहत करें, उन्हें दुरुस्त साबित करें। होना तो यूँ चाहिए था कि मेंगल साहब खुद, वो अभी हयात हैं, जिंदा हैं, वो खुद सामने आते, लेकिन मेंगल साहब खामोश हो गए। हमेशा की तरह एक शख्स जिसको फुदकन हुई और वो दरमियान में कूद पड़े, ये जनाब कज़्ज़ाब आज़म मौलवी साजिद खान साहब कोडू हैं। ये हमेशा की तरह दरमियान में कूद पड़ते हैं, ये टपक पड़ते हैं और एक वीडियो रिकॉर्ड कराते हैं हज़रत किबला सैयद जुल्फ़कार शाह साहब गिलानी के ख़िलाफ़। जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, ये उनका खासा है, हम उस तरह के अल्फाज इस्तेमाल नहीं करेंगे। साजिद खान साहब कोडू ने क्या किया, चंद हवाला जात पेश किए और ये कहा कि जी ये देखें, फ़लाँ इबारत के अंदर भी तशबीह है, फ़लाँ में भी तशबीह है, मैंने इतने हवाला जात पेश कर दिए, लिहाजा इनको भी गुस्ताख कहो, इनको काफिर कहो, इन पर तुम क्यों नहीं बोलते।
اسی طرح مولوی ساجد خان صاحب کوڈو نے ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کے حوالے سے بھی کہا کہ ان کو ان کے مسلک نے گستاخ قرار دے رکھا ہے، یہ ان کے خلاف بات نہیں کرتے۔ حضرت مولانا اشرف سیالوی صاحب ان کے حوالے سے بھی کہا کہ جی ان کے خلاف انہوں نے اتنی کتابیں لکھ رکھی ہیں۔ اسی طرح ساجد خان صاحب کوڈو نے ایک حوالہ پیش کیا تعویل کے لحاظ سے کہ اگر کسی جملہ میں کسی بات میں 99 احتمال کفر کی جانب جاتے ہوں اور ایک احتمال ایمان کی جانب، تو ہم کفر والوں کو چھوڑ دیں گے، جو ایک احتمال ایمان والا ہے ہم اسے قبول کر لیں گے۔ یہ چند حوالہ جات مولوی ساجد خان صاحب کوڈو نے عیاری مکاری اور کذب بیانی سے کام لے کر عوام کے سامنے رکھے اور اپنے آپ کو فن خاں اور ترم خاں ثابت کرنے کی ناکام کوشش کی۔ عزیزان گرامی، مولوی ساجد خان صاحب کوڈو نے جو باتیں کی ہیں، ایک بات یہ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کو انہوں نے گستاخ قرار دے رکھا ہے۔ یاد رکھیں، سب کو پتہ ہے ڈاکٹر صاحب کا معاملہ کیا ہے، اور جو انہوں نے الفاظ استعمال کیے پھر وضاحت کی، جو وضاحت کے بعد انہوں نے بیان کیا اور اپنے الفاظ انہوں نے بدلے۔ اب معاملہ ختم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن ساجد خان صاحب کوڈو جان بوجھ کر اس مسئلے کو بیچ میں لے کے، لیکن میں ساجد خان صاحب کوڈو کو اتنا کہوں گا کہ جو الفاظ ڈاکٹر صاحب کے ہیں، جو موقف وہی آپ کے رشید احمد گنگوئی صاحب نے لکھا ہے۔ آپ ذرا اپنے گنگوئی صاحب کی کتاب کو پڑھیں، اسی طرح کے الفاظ وہی موقف لکھا۔ اس سے بڑھ کے مولوی کوڈو صاحب کو میں یہ کہوں گا، اگر اتنے پہ آپ کا ہاضمہ ٹھیک نہیں ہوتا، جناب کا گزارا نہیں ہوتا، تو پھر آپ کے اکابرین نے اپنے تراجم میں، اپنی کتب میں انبیاء علیہ السلام کو گمراہ تک لکھا ہے، نعوذ باللہ۔ جی، گناہگار، گمراہ کے الفاظ لکھے گئے انبیاء علیہ السلام کے لیے۔ یہ کتنی بڑی گستاخی ہے۔ یہ ایک بات ہو گئی۔ دوسرے نمبر پہ مولانا اشرف سیالوی صاحب کے حوالہ سے یہ کہتے ہیں کہ 12 کتابیں انہوں نے ان کے خلاف لکھی ہیں۔ ساجد خان صاحب کوڈو کا حافظہ درست نہیں ہے، میں جناب کو یاد دلاتا چلوں، ابن عربی کے خلاف امام ملا علی قاری رحمہ اللہ نے ایک کتاب لکھی ہے۔ تو اب آپ سے سوال یہ ہے کہ جب ملا علی قاری نے کتاب لکھی ابن عربی کے خلاف، آپ ابن عربی کو بھی مانتے ہیں، ملا علی قاری کو بھی مانتے ہیں، ذرا آپ اپنے آپ کو واضح کریں، اپنی پوزیشن واضح کریں کہ آپ ابن عربی کو درست سمجھتے ہیں یا ملا علی قاری کو ٹھیک سمجھتے ہیں، جبکہ آپ دونوں کو بزرگ مانتے ہیں۔ آپ کے بزرگوں نے اور تھانوی صاحب نے ابن عربی کا دفاع کیا ہے، ملا علی قاری کے بھی حوالے دیے آپ کے بزرگوں نے۔ آپ ذرا ہمیں یہ بتائیں کہ آپ ابن عربی کو درست سمجھتے ہیں یا ملا علی قاری کو ٹھیک سمجھتے ہیں؟ یہ آپ کا حوالہ ہے، آپ کے دروس کا۔ اگر آپ کا حافظہ درست ہے تو ذرا آپ نظر ثانی فرمائیں۔ یہ دو باتیں ہوگی مولانا اشرف سیالوی صاحب۔ اور نمبر 3، آپ کی جو تبلیغی جماعت ہے، میرے پاس کم از کم 60-70 کتابیں آپ کی تبلیغی جماعت کے خلاف آپ کے دیوخانی فرقہ کے مولویوں کی ہیں۔ جی، آپ تو 12 کتابوں کے عدد کو لے کر آپ اپنے ویڈیو کے اندر ذکر کر دیا، 60-70 کتابیں دکھانے کا فقیر پابند ہے۔ آپ کی تبلیغی جماعت جو انگریز کے کہنے پہ بنائی گئی، مرزا الہی بخش کی جو بنگلے والی مسجد تھی نا، جہاں سے اس کی ابتدا ہوئی، الیاس کندھیلوی صاحب کے جو والد تھے اس کے بچوں کو پڑھاتے تھے، وہ انگریز کا ایجنٹ تھا۔ اس تبلیغی جماعت کے خلاف میرے پاس 60 سے 70 کتابیں ہیں۔ آپ 12 کتابوں کی بات کرتے ہیں۔ آپ کس جہان میں جی رہے ہیں؟ لوگوں کو بیوقوف سمجھا ہوا ہے آپ نے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کوڈو ہیں اور جس طرح کی چلاکی چلائیں گے لوگ آپ کی چلاکی کو مان لیں گے۔ ساجد کوڈو صاحب، ایسی بات نہیں ہے۔ اسی طرح ساجد خان صاحب کوڈو ایک بات یہ بھی کرتے ہیں، اگر کسی کے کلام میں 99 احتمال کفریہ ہوں اور ایک ایمان کا اسلام کا ہو تو ہم ایمان اسلام والے احتمال کو قبول کریں گے، 99 احتمال جو کفریہ ہے اسے ہم رد کر دیں گے۔ مولوی صاحب، ذرا اس قاعدے کی، اس اصول کی، اکابرین اسلاف کی جو تحقیقات ہیں ان کے مطابق آپ تشریح کرتے، آپ کو سمجھ آتی۔ یا تو آپ کتابیں پڑھتے نہیں ہیں، یا پڑھتے ہیں پھر جان بوجھ کے آپ انہیں ہضم کر جاتے ہیں، نظر انداز کر جاتے ہیں۔ اگر یہ آپ کا پیمانہ، آپ کا معیار رکھا جائے تو پھر کوئی بھی کائنات کے اندر کافر نہیں بنتا۔ آپ کے بزرگوں نے عبارات کی بنا پہ، الفاظ کی روشنی میں لوگوں کو کافر بھی قرار دیا ہے، گستاخ بھی بنایا ہے۔
اگر آپ کا پیمانہ رکھیں پھر مرزا قادیانی بھی کافر نہیں بنتا۔ یہی وجہ تھی آپ کے جو مولوی عبد الماجد دریابادی صاحب ہے نا، مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کے خلیفہ، وہ مرزا قادیانی کو کافر قرار نہیں دیتے تھے۔ اس کی جو عبارات ہیں وہ تعویلیں کرتے تھے۔ میرے خیال سے آپ کو وہیں سے یہ فیض نصیب ہوا ہے۔ مولوی عبد الماجد دریابادی صاحب وہ قادیانی کو پھر کافر قرار نہیں دیتے تھے۔ میں حوالہ پیش کر دیتا ہوں آپ کے بڑے بابے کا، یہ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کے ملفوظات، الکلام الحسن، مفتی حسن صاحب جو جامعہ اشرفیہ کے بانی ہیں، عنوان یوں ہے، ہر غلطی کی تعویل کا منشا۔ فرمایا اگر ہر غلطی کی تعویل کی جاوے تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ کوئی غلطی ہوتی ہی نہیں۔ اگر ہر غلطی کی تعویل ہم کریں، اسے درست بنا لیں، تو آپ کے تھانوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ پھر کوئی غلطی ہی نہیں رہتی، پھر ہر چیز درست ہے، اسے آپ اپنے پاس رکھیں گے، ہر چیز پھر یہ ٹھیک ہوگی، کوئی غلطی باقی نہیں رہتی۔ پھر آپ کے تھانوی صاحب یہ کہتے ہیں، ذرا اس پہ کلام کرو، میں دیکھتا ہوں پھر انشاءاللہ آپ کو کیسے پھدگن ہوتی ہے، اور آپ کی پھدگن کا علاج پھر فقیر کرے گا۔ یہ آپ کی اس بات کا جواب کہ اگر 99 احتمال، اور میں یہ پہلے کہہ چکا ہوں، اکابرین کی جو تحقیقات ہیں ان کے مطابق اس قاعدے کی تشریح کرو۔ اسی طرح جناب ساجد خان صاحب کوڈو نے چند حوالہ جات پیش کیے اور عبارات یہ کہا کہ جی اس میں تشبیہ ہے، یہ بھی گستاخ ہے، اس میں بھی تشبیہ ہے، لہٰذا اس کو بھی گستاخ آپ قرار دو، جن میں تفسیر نور العرفان شریف اور تفسیر نعیمی فتاوی رضویہ شریف سے حوالہ جات پیش کیے۔ اول بات یہ ہے کہ جناب ایک جانب یہ دعویٰ کرتے ہیں میں نے اتنے فنون کی کتابیں پڑھی ہیں، یہ بھی پڑھی ہے، یہ بھی پڑھی ہے، جناب کو عبارت پڑھنی ٹھیک طرح نہیں آتی، ینام قلب النبی یہ جناب پڑھتے ہیں۔ اسی طرح ذرا دوسری عبارات بھی آپ اپنی سماعت فرما لیں تاکہ آپ کو افاقہ ہو، آپ اپنی عبارات دوبارہ سماعت فرمائیں کہ آپ ان میں کیا پڑھتے رہے ہیں۔ جناب ساجد خان صاحب کوڈو، ہمیں آپ کہتے ہیں میں نے یہ کتاب پڑھا دی، وہ کتاب پڑھا دی، حالت یہ ہے کہ ینام قلب النبی جی، بڑی عجیب بات ہے، ینام قلب النبی جی۔ اسی طرح جناب یہ کہتے ہیں کہ تفسیر نور العرفان کے اندر آقا علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو عصا تھا، سام بن کر جو ہے وہ ہر چیز کو ہڑپ کر جاتا تھا، اس سے تشبیہ دی گئی۔ میں کہتا ہوں لعنت اللہ علی الکاذبین، آقا علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مبارک سے تشبیہ نہیں دی گئی ہے۔ وہاں پر مثالیں بیان کی ہیں، ایک مثال وہ بیان کی، پھر آگے آقا علیہ السلام کے حوالے سے بھی ایک بات بیان کی، وہاں پر کوئی لفظ جو ہے وہ تشبیہ کا نہیں ہے، لہٰذا یہ لفظ ہے، لہٰذا حضور بھی اللہ کے نور ہیں مگر بشری لباس میں آئے، یہ لفظ ہیں۔ اور اسی طرح پھر جناب یہ کہتے ہیں کہ فلاں عبارت کے اندر بھی تشبیہ ہے، فلاں میں تشبیہ ہے، ان کو گستاخ ہو۔ بھئی شاہ صاحب قبلہ نے پہلے کہہ دیا کہ ارکان تشبیہ سے آپ گفتگو کریں اور مینگل صاحب کے جملوں کو درست آپ ثابت کریں۔ اور جناب کا جو انداز تھا، بھئی جناب اتنے کہہ کے مارتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ حضرت عثمان کی طرح اتنے دلیر ہیں، اور پھر آگے کہتے ہیں کہ گھر میں معصور ہو گئے۔ اب ساجد خان صاحب کوڈو صاحب کو پتہ ہے آپ کوڈو ہیں، میں یہ کہہ دوں کہ ساجد خان صاحب اتنے بڑے اونچے لمبے گبرو شیر جوان ہیں، ظاہر ہے جو سنے گا مجھ پر ہنسے گا، جس نے آپ کو دیکھا ہوا ہوگا وہ ہنسے گا کہ جناب ہیں کوڈو سے، اور یہ اسے اتنا بڑا لمبا اونچے جوان بنا کر پیش کر رہا ہے، ظاہر سب ہنسیں گے۔ یہ انداز تمسخر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بزدل ڈرپوک۔ میں یہاں پر ایک حوالہ پیش کر دیتا ہوں، مینگل صاحب کے کہنے کا مقصد کیا تھا آپ سمجھ جائیں گے، اگر آپ سمجھدار ہیں سمجھ جائیں گے، مزید مجھ سے ذلیل نہیں ہوں گے آپ۔ یہ میرے پاس کتاب ہے ایمانی دستاویز بجواب تحقیقی دستاویز، مولوی مہر محمد صاحب، صفحہ نمبر 311 ہے۔ یہاں پر لکھتے ہیں کسی چیز کی دوسرے سے تشبیہ معمولی سے وصف کی وجہ سے بھی دے دی جاتی ہے، اس میں دونوں کی برابری یا ایک کی توہین مقصود نہیں ہوتی۔ کسی نیک آدمی کو کہو کہ تو شیر اور چیتے جیسا ہے، اور وہ لڑ پڑے کہ تو نے مجھے جنگلی درندے اور حیوان حرام جیسا کیوں کہہ دیا، میں تو افضل ترین مخلوق حضرت انسان ہوں جسے اللہ نے بہترین تقویم اور ڈھانچے میں بنایا ہے۔ تو تشبیہ دینے والا اتنا کہہ کر اپنی صفائی حاصل کر لے گا کہ تو بہادر اور لڑاکا ہے، ہر کسی پر حملہ کر دیتا ہے، اور یہ صفت تجھ میں شیر چیتے جیسے درندے کی ہے۔ یہ اب مولوی مہر محمد صاحب عبارت لکھتے ہیں۔ اچھا،
बाज भेड़िया भी ये सिफत रखता है। अब अगर इसका मकसद सिर्फ उसकी बहादुरी, लड़ाकापन और दूसरे को मारने, नुकसान पहुंचाने और खुद नुकसान न उठाने तक है, तो इसे इसकी तौहीन न समझा जाएगा, बल्कि बसाओ का तो वो इन अल्फाज को अपने हक में अच्छा समझेगा। लेकिन इन जानवरों के साथ तशबीह से अगर उसका मकसद उसे जालिम, बेरहम, खूनखार और शफाक साबित करना है तो ये मजम्मत बन जाएगी। और कोडू साहब, वजह तशबीह क्या है, घर से तशबीह क्या है, यही तो सारा मसला है, यही तो सारा रोला है। मेंगल साहब ने जो तशबीह दी है वो क्या है, जरा वो बयान करें। बात यहां पर मुतलकन तशबीह की नहीं हो रही, वजह तशबीह, घर से तशबीह क्या है, जिस पर शाह साहब किबला रोना रो रहे हैं। अरकान तशबीह की रोशनी में उसकी वजाहत करें और वो अल्फाज दुरुस्त करें, आप दुरुस्त साबित करके दिखाएं। आप इस बात पर आते नहीं है जी इसमें तशबीह है, उसमें तशबीह है। ये तो वही बात हो गई, किसी भूखे से बंदे ने पूछा कि 2 और 2 कितने होते हैं, उसने कहा 4 रोटियां। और भाई जरा अरकान तशबीह की रोशनी में आप उस कलाम की वजाहत करें, उसे दुरुस्त साबित करें। यूं आप फन्ने खां और देवबंदियत के चैंपियन तो बन बैठे धोखा देने के लिए आवाम को। यहां पर आपके मौलवी साहब ये कहते हैं, लेकिन इन जानवरों के साथ तशबीह से अगर उसका मकसद उसे जालिम, बेरहम, खूनखार और शफाक साबित करना है तो यह मजम्मत बन जाएगी। तो पता चला कि एक ही शख्स की एक जैसे जानवरों के साथ तशबीह में उसकी नीयत और तर्ज अदा से अच्छे और बुरे अलग अलग मफहूम निकल आते हैं। क़ैल और मक़ूल बिही की पोजीशन उसके मुताबिक मुराद होगी। ये अल्फाज जरा आप तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। साजिद खान साहब कोडू, ये आपके धर्म का मौलवी है, आपकी किताब से उसूल आपके सामने रख रहा हूं, शायद आपकी खोपड़ी शरीफ के अंदर ये बात बैठ जाए। आपके मौलवी साहब ये कहते हैं कि एक जैसे जानवरों के साथ तशबीह में उसकी नीयत और तर्ज अदा से अच्छे और बुरे अलग अलग मफहूम निकल आते हैं। क़ैल और मक़ूल बिही की पोजीशन उसके मुताबिक मुराद होगी। अब जरा मेंगल साहब के जुमले लें। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप सरकार को नऊज़ुबिल्लाह डरपोक, बुज़दिल साबित कर रहा है, और उसी तनाजुर में वजीर आला साहब को हजरत उस्मान से तशबीह दे रहा है। जनाब साजिद खान साहब कोडू, आप इस इबारत की रोशनी में मेंगल साहब के जुमलों को दुरुस्त साबित करें। एक तो जनाब का तर्ज तकल्लुम क्या है, दूसरा ये कि वजह तशबीह, घर से तशबीह क्या है। जितनी आपने इबारात पेश की हैं उनमें मौजूद है कि वो शान बढ़ाने के लिए तशबीह है, जबकि मेंगल साहब के जुमलों के अंदर हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ जो तशबीह दी गई है वो शान घटाने के लिए, आपको डरपोक, बुज़दिल बनाया गया नऊज़ुबिल्लाह। जबकि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सरकार, आप बुज़दिल नहीं थे बल्कि फितना फसाद आप नहीं चाहते थे। मेंगल साहब तो ये कह रहे हैं कि हजरत उस्मान की तरह इतने दिलेर हैं कि घर में बैठ गए। मैं पहले कह चुका हूं, मैं आपको ऊंचा लंबा जवान कह दूं, देखने वाले जिन्होंने आपको देखा है वो ये कहेंगे यार ये तो आपने मजाक ही कर दिया है, वो कोडू से हैं, वो गिट्ठे से हैं, आपने उनको लंबा ऊंचा। भाई ये सबको पता है जो तशबीह दी गई है वो किस तनाजुर में है। आया उन इबारतों में जो तशबीह दी गई है उससे शान बढ़ती है या कम होती है, बात वजाहत करने के लिए। जबकि मेंगल साहब की जो वीडियो है, जो जुमले हैं, अल्फाज हैं, उनमें वाज़ेह तौर पे हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सरकार की शान कम होती है। आपको बुज़दिल, डरपोक बना के जो है वो पेश किया गया। मिसालें और भी दे सकता हूँ इसमें, इस इबारत की रोशनी में फकीर और भी तशरीह कर सकता है आपकी ज़ात पर, लेकिन ये हमारा शेवा नहीं है। और शाह साहब किबला का चैलेंज वहीं का वहीं है कि अरकान तशबीह की रोशनी में आप मेंगल साहब के जुमलों को, अल्फाज को दुरुस्त साबित करें कि ये गुस्ताखी नहीं है, हम देखते हैं। बाकी ये धोखा न दें आप कि उसमें तशबीह है, उसमें तशबीह है। भाई वजह तशबीह, घर से तशबीह क्या है, आप इस पर कलाम करें और मामले को हल करें। नहीं तो फिर आप अपनी ये फुदकन बंद करें, हमें भी आता है बंद करना, हम इंशाल्लाह आपकी ये फुदकन बंद कर देंगे। शर्म नहीं आती आपको, आवाम को गुमराह करते हो।